صدا جاری رہے گی ہم ہو کے نہ ہو شہ کی آزادی رہے گی الحمد للہ العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم صلی علی محمد آل محمد واجل فرقا محمد باواز بلند سلوات بائے وارث کائنات پر اٹھوائے قبول فرمائے بانیان صلی اللہ عزام نفت خدوس کے تمام بارو شہن شاہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے مومن مومنان جو بیمار مالک شفا دے مرحومین اللہ پاک درجات بلند فرمائے بے خصوص بانیان دے جو اللہ مرحومین دے ذکر حسین دے صدقے اللہ درجات بلند فرمائے بادشاہ دے ظہور ہو بیوی دا گھر بس گیا تے حسین مبارک شفا کاملہ اجل عطا فرماوے صدقے ذکر حسین بزرگ ہمارے مالک شفا دینا سلوات پڑھو میں ذکر پاک شروع کر رہا ہوں سید تھے
No!